कटे सर शहीदों के वापस हुए।
سر اپنے سے نے سے لپٹا لیا لے کے سر اپنے سے نے سے لپٹا لیا جب کٹے سر جو ایک بار آیا ہے شبیر کا سے لکھو حال ہم شیر کا سر جو ایک بار آیا ہے شبیر کا سے لکھو حال ہم شیر دونوں بیٹوں کا سر سامنے تھا مگر روتے تھے ہاتھوں میں بھائی کا سر دونوں بیٹوں کا سر سامنے تھا مگر روتے تھے ہاتھوں میں بھائی کا سر اپنے بچوں کو رو ای نہیں غم زدہ اپنے بچوں کو رو ای نہیں غم زدہ جب کٹے واپس ہوئے
مجھ کو عمار منظر وہ بھولا نہیں، دیکھ کر جب سے آیا ہوں وہ سرزمین، مجھ کو عمار منظر وہ بھولا نہیں، دیکھ کر جب سے آیا ہوں وہ سرزمین، قلب رو قلب روتا رہا جب یہ لوحہ لکھا، جب کٹے سے شہیدوں کے واپس ہوئے، اکمل اعزاز ہوئے ممبران کی خواہشہ کی ماں پر کرنے کے بعد اپنی گاڑی بڑھ گئی اب جناب عرفان پردھان صاحب کے دروازے پر ایک تقریر ہوگی جس کو خطاب کر فرمائیں گے خطیب شیر ہند۔